اللہ نے انسان کو پیدا کیا اور مجھے ان میں سے بہترین بنایا، ان کے دو گروہوں میں بہترین بنایا، پھر اس نے قبیلوں کا انتخاب کیا اور مجھے بہترین قبیلے میں پیدا کیا، پھر اس نے خاندانوں کا انتخاب کیا اور مجھے بہترین خاندان میں پیدا کیا، تو میں ان میں سے بہترین خاندان میں سے ہوں۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ میں محمد عامر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا حصہ لے کر کے حاضر ہو چکا ہوں۔ ربیع الاول 1443 شروع ہونے کے ساتھ ہی ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں پڑھیں، جو کہ ایک اہم ذریعہ ہے دین اسلام کو سیکھنے اور سمجھنے کا۔ اسے ہم پڑھیں اور اسی کے مطابق اپنی زندگی کو ہم سنواریں۔ آج انشاءاللہ تعالی ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیدائش سے لے کر کے نبوت سے قبل تک جو بھی اہم واقعات ہیں ان کو مختصراً پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول کے مہینے میں پیر کے دن پیدا ہوئے تھے، اور ان دونوں باتوں پر تمام علماء متفق ہیں، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کس تاریخ میں ہوئی تھی اس میں اختلاف ہے۔ مگر یہ بات تو پکی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ربیع الاول کے مہینے میں اور پیر کے دن پیدا ہوئے تھے۔ جب آپ کی پیدائش ہوئی تھی تو اس وقت ابھی کی طرح ہجری سال نہیں تھا، اس وقت عام الفیل تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد یہ ہجری سال شروع ہوتا ہے، اور اسی کے بعد سے اس کا حساب رکھا گیا ہے۔ آپ کی پیدائش مکہ شہر میں ہوئی تھی، اور جب آپ پیدا ہوئے تھے تو اس وقت کچھ ایسی باتیں پیش آئی تھیں جو سبھی لوگوں کے لیے بہت چونکا دینے والی باتیں تھیں، جیسے کہ فارس کی وہ آگ جو ہزار سالوں تک پوجی گئی تھی وہ آگ بجھ گئی، اور وہ ندی جس کی عبادت کی جاتی تھی وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے وقت سوکھ گئی تھی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ماں کے پیٹ میں تھے اس وقت ان کو وہ تکلیف اور وہ درد سہنا نہیں پڑا جو عام عورتوں کو اس حالت میں سہنا پڑتا ہے۔ آپ کی پیدائش سے پہلے آپ کی ماں نے یہ خواب دیکھا کہ انہوں نے ایک ایسی روشنی کو جنم دیا ہے جس کی وجہ سے بصرہ کے محلات روشن ہو گئے ہیں، اور جس رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تھی اس رات آپ کی ماں کے جسم سے ایک ایسی روشنی نکلی جس نے پورے گھر کو روشن کر دیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش عرب کی بہت ہی زیادہ عزت دار خاندان میں ہوئی تھی، جو خاندان قریش میں سے تھا، جسے بنو ہاشم کہا جاتا ہے۔ آپ نے یتیمی کی حالت میں پرورش پائی تھی، کیونکہ آپ کے والد عبداللہ کا انتقال آپ کی پیدائش سے پہلے ہی ہو چکا تھا۔ جب آپ کی عمر 6 سال کی ہوئی تو آپ کی ماں بھی آپ کو چھوڑ کر چلی گئیں، تو اتنی کم عمر میں ہی ماں باپ کا نہ ہونا یہ بہت ہی برا تجربہ تھا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کم عمری میں ہی ماں اور باپ دونوں کی محبت سے محروم ہو گئے تھے۔ آپ کی ماں کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے دادا عبد المطلب نے پالا، مگر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 8 سال کی تھی تو اس وقت آپ کے دادا کا بھی انتقال ہو گیا۔ پھر آپ کے چچا ابو طالب نے آپ کی پرورش کی ذمہ داری سنبھالی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچپن کے 4 سال بنی سعد قبیلے کے ساتھ صحرا میں گزرے، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی مضبوط، بہت صحت مند، فصیح زبان والے، بہادر اور بہت کم عمر میں ہی گھوڑ سواری کرنے کے لائق ہو گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذہانت، آپ کی عقل مندی بچپن سے ہی لوگوں نے دیکھی تھی، جو آپ کے اندر کی اہم خوبیوں میں سے ایک تھی۔ جب آپ جوان ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ ہی میں بھیڑوں کا ریکھ دیکھ کیا کرتے تھے کچھ پیسوں کے عوض میں۔ جب آپ کی عمر 25 سال کی ہوئی تو آپ نے خدیجہ بن
خویلد کے لیے کام کرنا شروع کیا. آپ نے کبھی بھی مکہ میں مورتی پوجا نہیں کی تھی اور ایسا کوئی کام نہیں کیا تھا جو اسلام میں ہم لوگوں کے لیے حرام قرار دیا گیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ عقل مند دانشور مانا جاتا تھا, اور اس بات کے ثبوت کے لیے ایک واقعہ پیش آیا تھا جب چار قبیلوں کے جو سردار تھے ان میں نااتفاقی ہو گئی تھی کہ کعبہ کی دیوار پر حجر اسود کون رکھے گا. تو اس کا فیصلہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا اور لوگوں نے آپ کے فیصلے کو قبول کیا تھا, اور وہ فیصلہ یہ تھا چاروں قبیلوں کے جو سرداران تھے ان کے ذمے میں ایک چادر کے چاروں کونوں کو پکڑنا تھا, اور اسی چادر میں رکھ کر کے حجر اسود کو اٹھایا گیا. پھر جب اسے دیوار پر نصب کرنا تھا تو اس وقت اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے خود اپنے ہاتھ سے نصب کر دیا تھا, اور اس بات کو سبھی لوگوں نے قبول کیا تھا اور دل سے خوش ہوئے تھے جب یہ کام ہوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کے تمام لوگ ایماندار جانتے تھے اور آپ کی ایمانداری کا لوہا مانتے تھے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی وعدہ خلافی نہیں کیا اور آپ تمام لوگوں کے ساتھ رحم دلی کا معاملہ کرتے تھے. آپ کی انہی خوبیوں کی وجہ سے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آپ کو اپنا شوہر بنانا پسند کیا تھا, مگر ان کو یہ بات نہیں پتا تھی کہ آپ بہت جلد ایک نبی ہونے والے ہیں اور آخری نبی اور آخری رسول ہونے والے ہیں جس کا انتظار پوری دنیا کو شروع دنیا سے تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے باہر دو بار سفر کیا تھا. پہلی مرتبہ آپ ابو طالب کے ساتھ گئے تھے جب آپ کی عمر 12 سال کی تھی, اور دوسری مرتبہ تب گئے تھے جب آپ کی عمر 25 سال کی تھی, اور اس وقت آپ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی طرف سے ان کا سامان لے کر کے تجارت کرنے کے لیے گئے تھے, اور دونوں سفر آپ کا بصرہ کی طرف ہوا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت حاصل ہونے سے چند سال پہلے ہی غار حرا جانا شروع کیا تھا, جہاں آپ ایک مہینے کے لیے تنہا رہا کرتے تھے, اور یہ رمضان کے مہینے میں ہوتا تھا جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی تخلیق کی نشانیوں کو دیکھا کرتے تھے اور اس میں اللہ کی بڑائی اور اللہ کی طاقت کا معائنہ کیا کرتے تھے. اور آپ کو نبوت ملنے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی سلسلے کو جاری رکھا. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جیونی سے, آپ کی سیرت سے بہت کچھ سیکھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.